तारिक खलील साहब, मेरा आपसे सवाल यह है कि फिर हज भी औरतें ऐसे करें जैसे नबी ने किया है? नबी औरतों के भी पैगंबर है, मर्दों के भी है, तो नबी ने तो जोर से लब्बैक कहा है। आप कोई सही हदीस दिखा दो जिसमें औरत को आहिस्ता लब्बैक कहने का हुक्म। दूसरी बात यह कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफा मरवा में दौड़े हैं, कोई सही हदीस दिखाओ जिसमें नबी ने औरतों को सफा मरवा में दौड़ने से मना किया हो। एक भी हदीस नहीं है। हजरत आयशा के एक कौल है, वो भी ज़ईफ, और वो भी तो हजरत आयशा का कौल है ना, नबी का हुक्म थोड़ी है, और वो भी ज़ईफ सनद है, हजरत आयशा से साबित नहीं है, वो सही सनद से नहीं है। आज अगर कोई आप ही के मसलक का उठ के मौलवी फतवा देता है कि औरतें सफा मरवा में दौड़ेंगी, और इसलिए भी दौड़ेंगी कि हजरत हाजरा क्या थी? औरत थी, वो तो दौड़ी थी। और दलील में फिर अहनाफ तो खड़े हो जाएंगे ना, शाफी, हनफी, मालिकी और हम्बली, सारे खड़े हो जाएंगे, बोलेंगे नहीं भाई ये चारों फिका इस पर मुतफिक हैं कि औरत चलेगी दौड़ेगी नहीं। आप कहोगे असल में ये अंधी तकलीद कर रहे हैं, ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सिर्फ मर्दों का पैगंबर मानते हैं, औरतों का नहीं मानते। तो क्या हम यही कहेंगे मेरे भाई हर मसला कुरान और हदीस में सराहतन मज़कूर नहीं होता? बहुत सारी चीजें सीना बसीना तवातुर से चली आती हैं, मुत्तफ़क़ुन अलैह होती हैं, उनके खिलाफ जब तक कोई हदीस नहीं होगी, बल्कि वो हदीस भी रद्द कर दी जाएगी, क्योंकि इजमा की हुज्जियत हदीस से, हदीस का हदीस होना हमें इजमा से पता चलता है, हदीस की किताबों का बढ़क होना। इजमा सबसे मजबूत दलील है, क्योंकि नबी ने फरमाया ये उम्मत गुमराही पे कभी जमा। इसलिए जो जब भी खवातीन और मर्दों की नमाज में फर्क के बारे में ये दलील पूछा करें ना कि नबी से दिखाओ कि औरतें मर्दों की तरह यानी सिमट के नमाज पढ़ेंगी, तो इनसे बोलो आप हदीस से दिखा दो औरतें चलेंगी दौड़ेंगी नहीं, उसी वक्त प्रोग्राम क्या हो जाएगा? बढ़ जाएगा। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये मुफ्ती तारिक मसूद साहब हमेशा इल्मी खयानतें करते हैं, और ये इल्मी खयानतें करते हुए नहीं थकते। एक तरफ कहते हैं कि इजमाए उम्मत दलील होती है, बड़ी मजबूत दलील होती है, और दूसरी तरफ खुद इजमा के मुकाबले में फिर हदीस तलब करते हैं। जब इनसे कहा जाता है कि मर्द और औरत की नमाज का फर्क वाज़ेह करें अहदीस से, तो कहते हैं कि इस पर उम्मत का तामुल रहा है, उम्मत शुरू से इस तरह फर्क के साथ नमाज पढ़ती हुई आई है। तो जब हम इनसे दलील का मुतालबा करते हैं और इजमा का मुतालबा करते हैं, तो इजमा पेश नहीं करते बल्कि सिर्फ हवाई फायरिंग करते हैं। जब इनसे कहा जाता है कि मर्द और औरत की नमाज के फर्क को वादे करें अहदीस की रोशनी में, तो ये कहते हैं कि इमाम मालिक का ये कौल है, इमाम अहमद बिन हम्बल का ये कौल है, इमाम शाफी का ये कौल है, इमाम अबू हनीफा का ये कौल है कि औरत जो है वो सिमट कर सजदा करेगी, मर्द जो है वो सिमट कर नहीं करेगा बल्कि औरत सिमट कर सजदा करेगी। मर्द जो है वो नाक पर हाथ बांधेगा, औरत सीने पर हाथ बांधेगी। औरत जो है वो बिल्कुल सिमट कर नमाज अदा करेगी, जबकि ऐसी कोई दलील मौजूद नहीं है। जब हम इनसे दलील का मुतालबा करते हैं तो जवाबन हमसे ये मुतालबा करते हैं कि देखें औरतें जो हैं वो रमल नहीं करती, सफा मरवा पर दौड़कर नहीं चढ़ती, तलबिया तेज आवाज में नहीं पुकारती, तो इसकी भी दलील ला कर दो। ये इनका दोहरा मेयार आप देखें। जब अपनी बारी आती है तो कहते हैं कि इजमाए उम्मत एक बड़ी मजबूत दलील है। तो जिस मसले पर उम्मत का इजमा है कि औरत जो है वो आहिस्ता तलबिया पढ़ेगी, औरत रमल नहीं करेगी, औरत जो है वो सफा मरवा पर दौड़कर नहीं चढ़ेगी बल्कि आहिस्ता चढ़ेगी, इस पर इजमा है उम्मत का, और ये सहाबा से साबित है। अम्मी आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का हुक्म है। इस मसले में पहले तो आप हदीस मुलाहिजा फरमाएं, सुनन अल कुबरा लिल बहकी की जिल्द नंबर 5 में हदीस नंबर 9039 आपको मिलेगी। हजरत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, ला तसअद अल मरातु फौका सफा वल मरवा वला तरफअल मरातु सौतहा बित्तलबिया। ये सहाबी रसूल हैं। अगर हमें कोई मरफू हदीस नहीं मिलती, कुरान की आयत या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मरफू हदीस नहीं मिलती, तो हम सहाबा किराम के आमाल और अफाल को देखते हैं। जो सहाबा किराम का अमल होगा, जो उनका हुक्म होगा, जो उनका इजमा होगा, वो उम्मत के लिए हुज्जत होगा। हजरत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि औरत जो है वो सफा मरवा पर दौड़कर नहीं चढ़ेगी और तलबिया आहिस्ता आवाज से कहेगी। इसी तरह हजरत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं, लैसा अलन निसा रमल बिल बैत वला बैन सफा वल मरवा। तवाफ काबा के दौरान औरतों पर रमल नहीं और ना ही सफा व मरवा के दरमियान की दौड़ है। सही सनद के साथ सुनन अल कुबरा लिल बहकी में, इमाम शाफी की किताब शाफी फिल उम के अंदर, अबू दाऊद फी मसाइल अहमद, मुसन्निफ इब्न अबी शैबा, मा सह मिन आसार सहाबा फिल फिका के अंदर सही सनद के साथ हजरत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का ये कौल मौजूद। इसी तरह हशाम बिन उर्वा अपने वालिद से रिवायत करते हैं कि सैयदा आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने खवातीन की जमात को मुखातिब करके फरमाया, या माशर निसा, ए औरतों की जमात, लैसा अलैकुन्ना रमल बिल बैत लेकिन फीना उसवा, ए औरतों की जमात तुम्हारे ऊपर तवाफ काबा के दौरान रमल नहीं है, तुम्हारे लिए हमारे अमल में नमूना है, उसवा है। ये हदीस सुनन अल कुबरा लिल बहकी में, मुसन्निफ इब्न अबी शैबा में, मारिफतुस सुनन में ये असर 3 मुख्तलिफ तुरुक से मरवी है और इसकी सनद भी हसन दर्जे की है। इसके अलावा उलमा व मुहद्दिसीन ने इस पर इजमा नकल किया है। इमाम इब्न अब्दुल बर रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, इजमा नकल करते हैं, फरमाते हैं वजमाउ अहलुल इल्म, अहले इल्म के दरमियान इस बात पर इजमा है कि औरत के लिए सुन्नत यह है कि वो अपनी आवाज तलबिया कहते हुए पस्त रखेगी कि सिर्फ उसे ही सुनाई दे, या उसके बराबर में कोई खातून है तो उसे सुनाई दे। लिहाजा औरत इस हदीस के उमूम में दाखिल नहीं होगी क्योंकि इजमा ने इसकी तखसीस कर दी है। अलबत्ता ये हदीस मर्दों के सिलसिले में आम है, तलबिया ऊंची आवाज में कहा जाए मर्दों के लिए आम है, औरतों के लिए इजमा की वजह से इसकी तखसीस हो गई है कि औरत जो है वो तेज तलबिया नहीं पड़ेगी। और इसके दीगर शवाहिद भी सही हदीस में मौजूद हैं, जैसे कि औरत को अजान देने से मना किया गया है ताकि
کہ اس کی آواز نہ سنیں، نامحرم حضرات اس کی آواز نہ سنیں، اس وجہ سے عورت کو اذان دینے سے منع کیا ہے۔ اور اگر باجماعت نماز پڑھ رہی ہو اور امام سے غلطی ہو جائے تو وہ لقمہ نہیں دے گی، آواز نہیں نکالے گی، بلکہ اپنے ہاتھ پر ہاتھ مار کر تالی بجائے گی۔ ان احادیث کو بھی علماء نے سامنے رکھا، صحابہ کے اقوال کو بھی سامنے رکھا اور اس بات پر اجماع نقل کیا، اور یہ اجماع کسی ایک فرقے کا نہیں ہے کہ حنفیوں نے کیا ہو یا شافیوں نے یا مالکیوں نے یا حنبلیوں نے، بلکہ یہ صحابہ کا اجماع ہے۔ اب یہ صحابہ کا اجماع ہے، پوری امت کا اجماع ہے، اس پر مفتی طارق مسعود صاحب دلیل کا مطالبہ کر رہے ہیں، جبکہ خود کہتے ہیں کہ اجماع امت بڑی ٹھوس دلیل ہوتی ہے، اور جس کا وہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ عورت کی نماز میں فرق ہوتا ہے، اس بات کا ان کے پاس کوئی اجماع نہیں ہے۔ اگر اجماع ہے تو دکھائیں کون سی اجماع کی کتاب میں یہ اجماع نقل ہوا ہے۔ ائمہ نے، محدثین نے باقاعدہ کتابیں لکھی ہیں، اجماع پر کتابیں لکھی ہیں اور اس میں اجماع نقل کی ہیں، تو انہیں چاہیے کہ وہ اجماع دکھائیں کہ صحابہ نے یا محدثین نے اجماع نقل کیا ہو کہ عورتوں کی نماز میں فرق ہوتا ہے۔ کوئی اجماع نہیں ہے، اور یہ اجماع صرف عبد البر رحمۃ اللہ علیہ نے نقل نہیں کیا، بلکہ اس کے علاوہ ابن قدامہ رحمۃ اللہ علیہ نے نقل کیا، امام منذر رحمۃ اللہ علیہ نے نقل کیا ہے، امام عطا، امام مالک، امام اوزائی، امام شافعی، امام سلیمان بن یسار، ان بڑے بڑے ائمہ نے اس بات پر اجماع نقل کیا ہے کہ عورت جو ہے وہ آہستہ آواز میں تلبیہ کہے گی، صفا مروہ کی صحیح دوڑ کر نہیں کرے گی اور رمل نہیں کرے گی۔ اب ہم نے تو یہ اجماع دکھا دیا، انہیں چاہیے کہ یہ بھی اجماع دکھائیں، صحابہ کا اجماع دکھائیں، محدثین کا اجماع دکھائیں، کسی کتاب میں وہ اجماع درج ہو کہ مرد اور عورت کی نماز میں فرق ہوتا ہے۔ صرف ہوائی فائرنگ کرتے ہیں، اجماع دکھائیں تو صحیح، اور دعویٰ کیا کرتے ہیں اجماع بہت بڑی دلیل ہوتی ہے، اجماع بہت مضبوط دلیل ہوتی ہے۔ بھائی وہ اجماع دکھائیں تو صحیح، جہاں اجماع موجود ہے وہاں پر آپ دلیل کا مطالبہ کرتے ہیں، اور جہاں پر اجماع موجود نہیں ہے وہاں پر آپ دلیل سے تو بالکل کورے ہیں، اور پھر اس کو تامل کہہ کر جھوٹا دعویٰ بنا کر کے اس پر اجماع ہے لوگوں کو بیوقوف بناتے ہیں۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، فرمایا کہ عورتیں جو ہیں وہ مردوں کی مانند ہیں۔ امام خطابی رحمۃ اللہ علیہ نے اس حدیث کی شرح فرماتے ہوئے فرمایا کہ اس حدیث کی فقہ میں سے قیاس کا اثبات اور ہم مثل اشیاء میں سے ایک کو دوسرے کے ساتھ حکم میں ملانا شرعاً درست، اور یہ کہ جب حکم شرعی میں مردوں کو مخاطب کیا گیا ہو تو اس میں عورتیں بھی داخل ہیں، سوائے ان مسائل کے جن میں دلیل خاص کے ذریعے ان کی تخصیص کر دی گئی ہو۔ یعنی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو حکم عام ارشاد فرمائیں گے اس میں مرد اور عورت دونوں شامل ہوں گے جب تک کہ عورتوں کی تخصیص نہ کر دی جائے۔ جیسے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عورت کی جو نماز افضل ہے وہ گھر میں ہے، عورت گھر میں نماز پڑھے یہ اس کے لیے افضل ہے کہ عورت اذان نہ دے مرد اذان دے۔ جیسا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عورت ننگے سر نماز نہ پڑھے، اگر وہ بالغ ہو چکی ہے تو ننگے سر نماز نہ پڑھے، اس کی نماز قبول نہیں ہوگی۔ مرد کے لیے یہ حکم نہیں فرمایا کہ مرد جو ہے ننگے سر نماز نہ پڑھے۔ اسی طرح فرمایا کہ عورت جو ہے خوشبو لگا کر مسجد نہ آئے، مردوں کو اجازت ہے کہ وہ خوشبو لگا کر مسجد میں آئے۔ تو یہاں پر تخصیص فرما دی ہے، جن معاملات میں خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تخصیص فرما دی ہے وہاں پر تو فرق کیا جائے گا، لیکن جہاں پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم عام ہوگا اس میں مرد اور عورت دونوں شامل ہوں گے۔ تو لہٰذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم تھا صلوا کما رأیتمونی اصلی، نماز اس طرح پڑھو جس طرح مجھے پڑھتے ہوئے دیکھتے ہو، تو اس عمل میں مرد اور عورت دونوں شامل ہیں۔ اسی طرح صحیح بخاری کے اندر حدیث ہے، حکم عام ہے، حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سجدے میں اعتدال کو ملحوظ رکھو اور تم میں سے کوئی اپنے بازوؤں کو کتے کی طرح نہ پھیلائے، حیوان کی طرح سجدے میں نہ جائے، کتے کی طرح زمین پر نہ بیٹھے سجدہ کرتے ہوئے جس طرح کتا اپنے بازو رکھ کر زمین سے چپکا کر بیٹھتا ہے۔ تو یہ حکم عام ہے، اس میں مرد اور عورت دونوں شامل ہیں۔ اگر عورتوں کو یہ اجازت ہوتی کہ وہ سمٹ کر سجدہ کریں، زمین سے چپک کر سجدہ کریں، تو اس کا الگ سے حکم موجود ہونا چاہیے۔ اگر الگ سے حکم نہیں ہوگا تو اس کا مطلب ہے مرد اور عورت دونوں کے لیے وہ حکم عام ہے۔ اسی طرح صحیح بخاری میں حدیث موجود ہے، حضرت مالک بن حویرث رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں مدینہ حاضر ہوئے اور ہم سب نوجوان اور ہم عمر تھے۔ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ 20 دنوں تک رہے۔ اب بتائیں 20 دن تک حضرت مالک بن حویرث فرماتے ہیں کہ ہم نبی علیہ السلام کی خدمت میں رہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے دین سیکھا، نماز سیکھی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جاتے ہوئے کیا فرمایا کہ جا کر اپنے ملک میں اپنے گھر والوں کو دین سکھاؤ اور نماز اس طرح پڑھنا جس طرح مجھے پڑھتے ہوئے دیکھا ہے۔ تو نبی علیہ السلام نے تو یہاں فرق بیان نہیں کیا کہ عورتوں کو کہنا کہ اس طرح پڑھیں اور تم اس طرح پڑھنا۔ اسی طرح جلیل القدر صحابی ابو درداء انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیوی ام درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں، ان کے بارے میں امیر المؤمنین فی الحدیث حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ اپنی 3 کتابوں میں ذکر فرماتے ہیں کہ ام درداء مردوں کی طرح نماز ادا فرماتی تھی۔ یہ صحابیہ بھی ہیں اور فقیہ بھی ہیں۔ امام بخاری نے اپنی کتاب صحیح بخاری کے اندر باب باندھا ہے کہ تشہد میں بیٹھنے کا مصنون طریقہ، یہ باب باندھا ہے۔ اس کے تحت امام بخاری نے معلقاً یہ ذکر کیا ہے کہ ام درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ فقیہ تھیں اور وہ نماز میں بوقت تشہد مردوں کی طرح بیٹھتی تھیں، یعنی ام درداء ایک عالمہ اور فقیہ تھیں، وہ نماز میں مردوں کی طرح تشہد کرتی۔ دوسری کتاب جز رفع دین کے اندر امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ سلیمان بن عمیر شامی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں نے ام درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھا، وہ نماز میں کندھوں تک رفع دین کرتی تھیں جب نماز شروع کرتی اور جب رکوع کرتی، اور جب امام سمیع اللہ لمن حمیدہ کہتا تو رفع دین کرتی اور فرماتی تھی ربنا ولک الحمد۔ تیسری کتاب امام بخاری کی تاریخ الصغیر، اس میں موصولاً مقبول کے واسطے سے ذکر کیا ہے، اور شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کی سند کو صفت الصلاۃ النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر صفحہ نمبر 189 پر صحیح قرار دیا۔ تو ثابت یہ ہوا کہ مرد اور عورت کے طریقہ نماز میں کوئی فرق نہیں ہے، اگر فرق ہوتا تو احادیث میں ثابت ہوتا اور صحابہ کرام اسے ضرور بیان فرماتے، اور
اور یہ ام درداء صحابیہ رسول ہیں، یہ ضرور اس فرق کو ملحوظ رکھتی ہیں۔ اچھا، اس پر بھی مفتی طارق مسعود صاحب کہتے ہیں کہ امام بخاری نے ایک عورت کا ذکر کیا ہے، اس کا مطلب یہ ہوا کہ صرف وہ ایک عورت مرد کی طرح نماز پڑھتی تھی، باقی نہیں پڑھتی تھی۔ ان کے علم کو سلام ہے، ان کی عقل کو سلام ہے۔ راوی نے جس خاتون کو نماز پڑھتے ہوئے دیکھا اسی کا ذکر کریں گے نا، اور وہ کوئی عام خاتون تو نہیں ہے کہ راہ چلتے ہوئے انہوں نے کسی کو دیکھ لیا۔ امام بخاری فرماتے ہیں کہ وہ صحابیہ بھی ہیں اور فقیہ بھی ہیں، وہ مردوں کی طرح نماز پڑھتی تھی۔ اس سے یہی ثابت ہوتا ہے کہ تمام عورتیں اسی طرح نماز پڑھتی تھیں، اور اگر یہ دعویٰ کیا جائے کہ نہیں صرف ام درداء مردوں کی طرح پڑھتی تھیں اور کوئی نہیں پڑھتا تھا، تو اس کے لیے دلیل کی ضرورت ہوگی۔ اس کے لیے مفتی طارق مسعود صاحب کو دکھانا ہوگا کہ کوئی صحابیہ مردوں سے ہٹ کر الگ طریقے سے نماز پڑھتی ہوں، اس کی بھی کوئی دلیل موجود نہیں ہے۔ پھر ماننا پڑے گا کہ مرد اور عورت کی نماز میں کوئی فرق نہیں ہے، طریقہ نماز میں کوئی فرق نہیں۔